مجھے بہت خوشی ہوئی جب میں نے یہاں پر معائنہ کیا, یہاں پر اساتذہ سے ملاقات کی اور یہاں پر طلباء کرام کو میں نے علم دین حاصل کرتے دیکھا, اور طلباء کا یہاں پہ جوش و خروش بہت مسرور ہوا, قلب جو ہے بہت خوش ہوا, اور اللہ تبارک تعالیٰ اس جامعہ کو دن 11ویں رات 12ویں ترقیاں عطا فرمائے, اور یہاں سے دین و سنیت کی ہمیشہ آبیاری ہوتے رہے, اور بڑی خوشی کی بات ہے اس جامعہ کو کہاں سے حضرت مفتی صاحب قبلہ نے کہاں سے کہاں پہنچا دیا, آپ کی خدمات پورے دنیا میں جگ ظاہر ہیں, اللہ تبارک تعالیٰ اس کو قبول فرمائے, اس جامعہ کو ترقی عطا فرمائے, اور یہاں سے سنیت کی حفاظت ہوتی رہے, اور اللہ تبارک تعالیٰ یہاں کے تمام طلباء اساتذہ کی حفاظت فرمائے, بارک اللہ آمین آمین آمین, بارک اللہ بارک. مولاي صل وسلم دائما أبداً.